अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। उम्मीद करता हूँ आप सब अल्लाह के फजल व करम से खैरियत से होंगे। पेश खिदमत है अल्लामा साहब की शहकार नज़्म शिकवा के किस्त नंबर 2। जैसा कि मैंने पेश किए थे किस्त नंबर 1 में मैंने सिर्फ उसका पहला बंद और दूसरा बंद पेश किया था, और मुख्तसर जो है अपनी बसात के मुताबिक थोड़ी सी तशरीह करने की कोशिश की थी, और अल्फाज के मानी जो है जहाँ तक मैं समझ सका हूँ वो पेश किए थे। तो इंशाल्लाह आज हम चलते हैं उससे आगे तीसरे और चौथे बंद में, और उनमें देखते हैं कि अल्लामा साहब क्या फरमाते हैं। दूसरा बंद है, फरमाते हैं कि थी तो मौजूद अजल से ही तेरी जाते कदीम, फूल था जेब चमन पर न परेशान थी शमीम, शर्त इंसाफ है ए साहिबे इल्ताफ अमीम, बुए गुल फैलती किस तरह जो होती न नसीम, बुए गुल फैलती किस तरह जो होती न नसीम, हमको जमीयत खातर ये परेशानी थी वरना उम्मत तेरे महबूब की दीवानी थी। अब पहले शेर में हम गौर करते हैं कि मानी, जैसे मैंने बताया है कि हर शेर में कुछ अल्फाज ऐसे होते हैं कि उनको अगर शेर को मानी की चाबी से खोल लिया जाए तो फिर हम शेर के अंदर जा सकते हैं और देख सकते हैं कि शायर शेर में क्या कहना चाह रहा है। तो पहले शेर में थी तो मौजूद अजल से ही तेरी ज़ात कदीम। अजल हमेशा रहने वाली चीज़ है, और इसमें कोई ऐसी बात नहीं है। फूल था ज़ेब चमन और ना परेशान थी शमीम। कदीम जो है वो पुरानी चीज़ को कहते हैं, और ज़ेब चमन बाग की खूबसूरती, और शमीम जो है वो खुशबू है, महक है, निकत है। खुशबू भी कह सकते हैं, उसको महक भी कह सकते हैं, निकत भी कह सकते हैं। और दूसरे शेर में शर्त इंसाफ है साब इल्ताफ़ अमीम। इल्ताफ़ अमीम मुकम्मल मेहरबानी करने वाली ज़ात, मेरे ख्याल में तो यही है। बुए गुल फैलती कि सर जो होती ना नसीम। नसीम सुबह की जो हवा है उसको कहते हैं। और हमको जमीयत जमीयत जमात है, उम्मत महबूब की दीवानी थी। तो इससे आगे चलते हैं, दूसरा बंद पढ़ते हैं, मानी देखते हैं, और फिर उसके बाद उसको दोबारा से जो है दूसरा बंद है कि हमसे पहले था अजब तेरे जहां का मंजर, कहीं मस्जूद थे पत्थर कहीं माबूद शजर, खूगर पैकरे महसूस थी इंसान की नजर, मानता फिर कोई अनदेखे खुदा को क्यों कर, तुझको मालूम है लेता था कोई नाम तेरा, कुव्वते बाजुए मुस्लिम ने किया काम तेरा। हमसे पहले ये था जब तेरे जहां का मंजर, कहीं मस्जूद जिसको सजदा किया जाए, और माबूद इबादत के लायक जिसकी इबादत की जाए, खूगर शौकीन, और पैकरे महसूस ऐसी शय जिसको महसूस किया जा सके, किसी भी खासे खमसा से हम उसको जान सके, यानी पैकरे महसूस उसी चीज को कहते हैं। और कुव्वत बाजू कुव्वत कुव्वत है, और मेरे ख्याल में आप बहुत पढ़े लिखे लोग हैं, इतनी उर्दू तो सबको आती है कि कुव्वत बाजू मुस्लिम ने किया काम तेरा। तो जी चलते हम दोबारा पहले वाले बंद पे आते हैं। तो देखते हैं कि थी तो मौजूद अजल से ही तेरी जाते कदीम, फूल था जेब चमन पर ना परेशान थी शमीम। लफ्ज़ फरमाते हैं अल्लाह ताला को मुखातब करके कि तेरी जो ज़ात है ये मैं जानता हूँ कि हमेशा से मौजूद है। तू ही अव्वल है, तू ही आखिर है, तू ही हर शय से पहले था, और तू ही हर शय के बाद भी होगा। तू हमेशा बाकी रहने वाली ज़ात है, तुझ पे कभी ज़वाल नहीं है, और तेरी ही वो ज़ात है जो हर कुदरत रखती है। तूने हर मखलूक को बगैर किसी नमूने के पैदा किया, तनहा तेरा कोई शरीक नहीं है, तू अकेला है, अदद से पाक है, और वो हर चीज के बाद भी तू बाकी रहने वाला है, तुझी ही को बका है, और तेरी कोई हद नहीं है, तेरी कोई इंतहा नहीं है। तू मौजूद तभी मौजूद था जब कोई नहीं था, और तब भी मौजूद रहेगा जब कोई नहीं होगा। तो ये फरमाया कि तू मौजूदा अजल से है, तेरी ज़ात है, तेरी ज़ात बाकी रहने वाली है, बाकी हर चीज़ फना होने वाली है।
تو پھر دوسرے مصرے فرماتے کہ پھول تھا زیب چمن، یعنی گویا کہ ایسا تھا کہ پھول ہے، باغ میں پھول تو کھلا ہوا ہے، پر نہ پریشان تھی شمیم، لیکن اس کی خوشبو ابھی پھیلی نہیں تھی، یعنی چمن میں پھول موجود تھا لیکن اس کی خوشبو ابھی پھیلی نہیں تھی، ابھی کچھ جانتا نہیں تھا۔ جیسے ایک زبور کی ایک آیت ہے، اور جسے کرسی بھی کہتے ہیں، اس میں بھی یہ آیا ہے کہ میں، اللہ فرماتے ہیں کہ میں ایک چھپا ہوا خزانہ تھا، پر جب میں نے سوچا میں پہچانا جاؤں، تو میں نے دنیا اور انسان کی تخلیق کی۔ تو اسی سے ہے کہ پھول تھا زیب چمن، پر نہ پریشان تھی شمیم، کہ پھول تو تھا چمن کی خوبصورتی کے لیے، لیکن اس کی خوشبو کو جانتا نہیں تھا، اس کی خوشبو جو ہے وہ ابھی پھیلی نہیں تھی۔ شرط انصاف ہے اے صاحب الطاف امین، اے مکمل مہربانی کرنے والے خدا، انصاف جو ہے وہ شرط ہے، انصاف کرنا ضروری ہے۔ بوئے گل پھیلتی کس طرح جو ہوتی نہ نسیم، اگر اب یہاں پہ ہم اپنے آپ کو، انسان کو، وہ نسیم کی جو ہے وہ تشبیہ دے رہے ہیں کہ پھول کی خوشبو کس طرح نہ پھیلتی، کس طرح پھیلتی اگر باد نسیم نہ چلتی، ہم کو جمید خاطر یہ پریشانی تھی، ورنہ امت تیرے محبوب کی دیوانی تھی۔ تو پہلے بات میں یہی فرمایا کہ پہلے تو ایک اقرار کیا کہ تیری ذات وہ ذات ہے جو سب سے قدیم ہے، جس کو کوئی فنا نہیں، ہمیشہ رہنے والی ذات ہے، حی القیوم ہے۔ اور پھر فرمایا کہ تو ایک پھول کی طرح تھا کہ جس کی خوشبو بھی پھیلی ہوئی نہیں تھی، اور بغیر نسیم کے وہ خوشبو کیسے پھیلتی۔ اب آگے چلتے ہیں، اس کو مکمل کرتے ہیں اگلے بند میں چل کے۔ ہم اب نقشہ کھینچتے ہیں کہ ہم سے پہلے تھا عجب تیرے جہاں کا منظر، یعنی ہم سے پہلے، یعنی مسلم سے پہلے، خدا پرست لوگوں سے پہلے، یکتا پرست لوگوں سے پہلے، جیسا کہ پرانے وقتوں میں جو ہے وہ اللہ تعالیٰ جو ایک ذات کو مانتا تھا اس کو یکتا پرست کہا جاتا تھا، اور وہی مسلم کہلاتے تھے، اور جو بہت سارے خداؤں کو پہچانے جاتے تھے ان کو آپ غیر مسلم کہہ لیجئے۔ تو ہم سے پہلے تھا جب تیرے جہاں کا من، یعنی مسلم کے آنے سے پہلے عجب، یعنی دنیا کی جو ہے وہ حالت تھی، کہیں مسجود تھے پتھر، کہیں معبود شجر، کہیں بتوں کو پوجا جا رہا تھا، کہیں درختوں کی عبادت کی جا رہی تھی، کہیں چاند کو عبادت کی جا رہی تھی، کہیں آگ پرس لوگ موجود تھے اور پتھروں کے بنائے ہوئے بتوں کو پوجا کرتے تھے، اور خوگر پیکر محسوس سی انسان کی نظر، انسان جو ہے وہ جو جن چیزوں کو محسوس کر سکتا ہے اس کا دلدار تھا، اسی کی بات کرنے والا سا، اسی سے خوف کھاتا تھا، اسی سے پیار و محبت، اسی سے عہد و پیمان، اسی سے اپنی حاجتیں جو ہے وہ اس کے سامنے پیش کرتا تھا۔ تو ایسی حالت میں جب انسان کی نظر وہ محسوس تک تھی، صرف اپنے خاصے ہمسا جس کو وہ جان سکے اسی کو ماننے کے لیے وہ اس کا خوگر تھا، اس کا شیدائی تھا، اس کا شوقین تھا، تو پھر ایک ایسا خدا جس کو دیکھا نہیں جا سکتا، جو انسان کی آنکھ سے، انسانی دراگ سے پرے ہے، اس کو کوئی کیسے مانتا؟ اور تو اس کو معلوم ہے لیتا تھا کوئی نام تیرا، یعنی تیرے نام لینے والا کوئی نہیں تھا، یعنی ایک واحد خدا کو، ایک یکتا ذات کو ماننے والا کوئی نہیں تھا، بہت سارے معبود تھے، بہت سارے مسجود تھے، اور ہر طرح کے نے اپنی اپنی مرضی کے خداگر رکھے تھے۔ تو کس نے یہ کام کیا؟ قوت بازوئے مسلم نے کیا کام تیرا، اور جو مسلمان تھے، تجھے جو ماننے والے تھے، ان کی قوت بازو، ان کی قوت ارادی، ان کے حوصلوں نے تیری ذات کو مانا، اور ایک نسیم کی طرح تیرے پیغام کو، تیری ذات کو لے کر چلے، اور پوری دنیا میں جو ہے انہوں نے اس کو پھیلا دیا۔ تو یہ تھے جی کہ مختصر دو بند پیش کیے میں نے شکوہ کے، امید کروں گا کہ آپ لوگوں کو اس کی سمجھ آئی ہوگی، اور آپ نے ضرور اس سے کچھ سیکھا ہوگا۔ تو اجازت دیجیے، پھر انشاءاللہ اگلے قسط میں کوشش کروں گا کہ اگر آسان الفاظ میں ہوئے تو دو بند سے زیادہ پیش کروں گا۔ تو تب تک لیے اجازت دیجیے، مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے، اور میرے چینل کو بھی۔ اللہ حافظ۔